हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे अपनी एक दिलचस्प खबर आई है इमरान खान और परवेज़ इलाही के मुतालिक। वो कौन सी खबर है? परवेज़ इलाही ने ऐसा क्या कहा है? इमरान खान ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐसे कौन से राज अफशा किए हैं? इमरान खान की अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस क्या थी? और इमरान खान के साथी ने कौन सा बयान दिया जिसके ऊपर जो है ना परवेज़ इलाही और इमरान खान जो है ना आमने सामने आते हैं। तो चलते हैं नाज़रीन हम अपनी वीडियो की तरफ। आपने वो कहावत तो सुनी होगी, कुछ लोग वो होते हैं जो हमेशा चढ़ते सूरज का साथ देते हैं, चढ़ते सूरज के साथ खड़े होते हैं। आज की ये कहावत वज़ीर आला पंजाब जनाब चौधरी मोहम्मद परवेज़ इलाही साहब के ऊपर बैठती है। और ये कहावत क्यों बैठती है ये भी हम आपको बताएंगे। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने अपनी पूरी पार्टी के खिलाफ जाके एक फैसला किया कि हम अपना वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही साहब को बनाएंगे। और उस वक्त चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी मोनस इलाही ये कह रहे थे कि इमरान खान साहब जो भी फैसला करेंगे हम उनका भरपूर साथ देंगे। तो आखिर ये वक्त किस लिए आया कि परवेज़ इलाही और इमरान खान आमने सामने आ गए? नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है, चौधरी बरादरान जो है ना हमेशा से इस्टेब्लिशमेंट के आगे लड़ते हैं। जब भी इनके ऊपर इस्टेब्लिशमेंट या किसी भी और बड़ी ताकतों का दबाव आता है, ये उनके सामने लेट जाते हैं। पहले भी होता है और आगे भी ऐसे ही होता रहेगा, और अब भी ऐसा ही होता रहा है और ऐसे हो रहा है। ये है कि इमरान खान साहब के साथी जो हैं शहबाज गिल साहब ने एक मुतनाज़ा बयान दिया है जिसकी बना के ऊपर उनको गिरफ्तार कर लिया गया। और गिरफ्तारी की वजह इस वक्त वफाकी हुकूमत की तरफ से ये बताई जा रही है कि उनको फौज मुखालिफ एजेंडा प्रमोट करने के ऊपर, फौज के अंदर बगावत का एजेंडा प्रमोट करने के ऊपर, और फौज की जो रैंक्स हैं उनको अपनी क़यादत के साथ लड़वाने का एजेंडे के तौर के ऊपर जो है ना शहबाज गिल ने काम किया, जिसकी बना के ऊपर हमने उनको गिरफ्तार किया। अगर शहबाज गिल ने जो किया है उनको उनकी सज़ा मिल रही है। लेकिन क्या ऐसे पहले नहीं होता आया? क्या ऐसे और जितनी भी पार्टीज़ हैं उनके लीडर नहीं करते आए? या ये वाहिद पहली दफ़ा शहबाज गिल साहब कर रहे हैं? हम ये नहीं कह रहे कि शहबाज गिल साहब को सज़ा नहीं मिलनी चाहिए, यकीनन उनको सज़ा मिलनी चाहिए। फ़ौज हमारा फ़ख्र है, फ़ौज हमारा जुनून है, फ़ौज हमारी ताकत है, फ़ौज हमारा जज्बा है। और इस फ़ौज के ऊपर, इस ताकतवर तरीन फ़ौज के ऊपर जिसने हमेशा से दहशतगर्दी का साफ जोड़ मुकाबला किया, उस फ़ौज के ऊपर जो भी इल्ज़ाम लगाएगा, जो भी इसके ऊपर तनकीद करेगा, उसको कानून के मुताबिक सख्त तरीन सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन ये सज़ा पहले मिली है? जो इस वक्त ये सज़ा दे रहे हैं, जिन्होंने इस वक्त शहबाज गिल साहब की गिरफ्तारी करवाई है, क्या वो ऐसा नहीं करते हैं? इमरान खान साहब के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि शहबाज गिल साहब को जो है इमरान खान साहब ने लेटर लिख के दिया था, जो देख के शहबाज गिल साहब ने एयरवाई न्यूज़ के ऊपर जब 4:17 के ऊपर एंकर सदफ अब्दुल जब्बार साहब, शहबाज गिल साहब, खावर गुमान साहब और उनके एक और सीनियर एंकर पर्सन हैं, उनके ये सवाल पूछती है कि शहबाज गिल साहब देखें, एयरवाई न्यूज़ ने 17 जून को ये खबर दे दी थी कि मुस्लिम लीग नून ने अपना एक स्ट्रेटेजिक सेल तरतीब दे दिया है जिसका एजेंडा ये होगा कि वो इमरान खान को फौज मुखालिफ साबित करेगा। तो इसके ऊपर 4:17 के ऊपर यह सवाल होता है और आगे शहबाज गिल साहब की गुफ्तगू जारी रहती है। इसके दरमियान कोई और उनके जो साथी होते हैं अरशद शरीफ और खबर गुमान साहब, वो नहीं बोलते, ना ही एंकर पर्सन उनको कोई टोकती है कि आप क्या कह रहे हैं। तो होता यूँ है नाज़रीन, शहबाज गिल साहब और भी बहुत सारी बातें करते हैं अपनी फ़ौज के ऊपर, बहुत ही मुतनाज़ा बातें भी करते हैं और अपनी फ़ौज के साथ खड़े होने का इरादा भी करते हैं और अपनी फ़ौज की तारीफ़ें भी करते हैं। लेकिन इस वक्त शहबाज गिल साहब एक मुश्किल के अंदर फंस चुके हैं। अब उनको भी एहसास हो रहा है कि उनकी स्लिप ऑफ टंग ने उनको किस नहज पे आके ठहरा दिया। कल रात उनके ड्राइवर के घर के ऊपर छापा लगा, पुलिस की इन्वेस्टिगेशन टीम ने उनके घर छापा मारा, उसकी बीवी को अरेस्ट करके ले गए। आज उसकी बच्ची अदालत में फट पड़ी है इसके अंदर। आपको सोचना होगा, क्यों कोई गवर्नमेंट आती है वो अपनी जो अपोजिशन होती है उसके ऊपर गद्दारी के फतवे क्यों लगाती है? क्यों कोई भी जब अपोजिशन होती है वो गद्दार ठहरती है? क्यों मुस्लिम लीग नून पीटीआई को गद्दार कह रही है? क्यों पीटीआई मुस्लिम लीग नून को गद्दार कह रही है? क्यों मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी को गद्दार कहती आई है? क्यों पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून को गद्दार कहते आए हैं? क्यों इमरान खान साहब फजलुर रहमान को गद्दार कहते हैं? क्यों फजलुर रहमान इमरान खान साहब को गद्दार कहते हैं? अपनी सियासत चमकाने के लिए हमेशा अपोजिशन में रह के ये पाकिस्तानी सियासत
یہ پاکستانی سیاست کا ایک المیہ رہا ہے. جب بھی کوئی سیاستدان اپوزیشن میں ہوتا ہے, کوئی پولیٹیکل پارٹی اپوزیشن میں ہوتی ہے, فوج مخالف بیانیے کو اپنا ایجنڈا بنا لیتی ہے, لیکن جیسے ہی وہ حکومت میں آتی ہے تو اپنی جو اس وقت پہلے والی حکومت والی پارٹی ہوتی ہے اس کو رگڑے لگانا شروع کر دیتی ہے. کس قسم کی سیاست ہے؟ عوام کو کس قسم کی الجھن میں الجھائے رکھا ہوا ہے ان سیاستدانوں نے. اس وقت کون سب سے زیادہ پس رہا ہے؟ عوام پس رہی ہے, عوام کے اوپر مقدمے بنائے گئے. اب جیسے ہی شہباز گل صاحب کو وفاقی حکومت نے گرفتار کیا, اسی طرح پی ٹی آئی والے بھی, ان کے جو وزیر داخلہ پنجاب ہیں کرنل ریٹائر ہاشم ڈوگر صاحب, وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم نے اس 25 مئی کا بدلہ نہیں لیا تو میں اپنی وزارت چھوڑ دوں. یہ سب کہنے کا کیا مقصد ہے؟ مقصد یہی ہے کہ شہباز گل صاحب کو وفاقی حکومت نے گرفتار کروایا. اب ہم 25 مئی کو جو واقعات ہوئے تھے اس کی بنا پر مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اور ان کے جو بندے ہوں گے پنجاب کے اندر بیوروکریسی جو اس کو گرفتار کروائیں گے. اور اس وقت تقریباً ناظرین مسلم لیگ نون کے جتنے بھی اعلیٰ عہدیداران تھے وہ سارے پنجاب کو چھوڑ چکے ہیں. نچلی ان کی جو سپورٹرز ہیں اور ان کی جو نچلی قیادت ہے وہ اس وقت پنجاب کے اندر موجود ہے. تو اس سے کیا اندیا کیا ملتا ہے؟ اس سے اندیا یہ ملتا ہے کہ عوام ایک دفعہ پھر سے پیسنے والی ہے. پچھلی دفعہ مسلم لیگ نون نے پی ٹی آئی کے کارکنان کو پیسا تھا, اس دفعہ پی ٹی آئی مسلم لیگ نون کے کارکنان کو. کیا ہمیشہ ایسے ہی ہوتا ہے گا؟ یہ بڑے بڑے ایک دوسرے فوج کے خلاف بیان دیں گے اور عوام کو پھنسا دیں گے. ناظرین, فوج ہماری طاقت ہے, فوج ہمارا بھرم ہے. فوج کا ادارہ ہی ایک منظم ترین ادارہ ہے جس نے آج تک ناظرین دنیا میں کوئی بھی مثال نہیں ملتی کہ جس نے اتنی بڑی دہشت گردی کو ناکام کیا ہو, دہشت گردوں کو شکست دی ہو. یہ صرف پاکستانی فوج ہی ہے جس نے اتنی بڑی دہشت گردی کی جنگ میں کامیابی حاصل کی ہے. تو کیوں یہ سیاستدان ہمیشہ اس فوج کے اوپر بیان بازی کرتے آئے ہیں؟ اس لیے کہ فوج جب بھی کوئی مشکل وقت آتا ہے اپنی عوام کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے, اپنی عوام کی مدد کرتی ہے. تو شہباز گل صاحب کی گرفتاری کے اوپر جو پرویز الہی صاحب کا بیان ہے وہ یہ آیا کہ شہباز گل صاحب نے غلط کیا ہے, ہم نے عمران خان صاحب کو کہا کہ اپنی پارٹی کو ان سے الگ کر لیں. یہاں پر پرویز الہی صاحب کو یہ بھی سمجھنا ہوگا کہ ایک پارٹی ہے, اس نے اپنے 176 ایم پی ایز کو چھوڑ کے آپ کی جو 10 سیٹیں ہیں ان میں سے آپ کو وزیر اعلیٰ بنایا. تو کس لیے بنایا؟ تاکہ آپ ان کو انصاف لے کے دے سکیں. لیکن آپ آ کے ان کے اوپر تنقید کر رہے ہیں تو آپ کو بھی کچھ دیکھنا ہوگا. یہ سارا کچھ ناظرین کرنے کے بعد اینڈ پہ پرویز الہی صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو بھی فیصلہ کریں گے, جو بھی پالیسی کا اعلان کریں گے, ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. کیوں آپ ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ پہلے تو آپ نے دوسرا بیان جاری کر دیا کہ آپ شہباز گل کے بیان سے یا ان سے اپنی پارٹی کو علیحدہ کر لیں. آپ کون ہوتے ہیں ان کی پارٹی کو تجویز دینے والے؟ آپ کو بھی سمجھنا ہوگا. آپ کیوں کارروائی نہیں کر رہے جس 25 مئی کو جو ظلم و بربریت پہ طوفان برپا کیا گیا تھا عوام کے اوپر؟ وہ 24 مئی کی رات جو طوفان بدتمیزی پنجاب کی عوام کے ساتھ اور اس ملک کے اندر گھٹیا ترین سیاسی انتقام شروع کیا گیا تھا, کیوں اس کے خلاف کارروائی نہیں کر رہے آپ؟ ان کے ہینڈلرز کون تھے؟ ان کو ہدایات دینے والے کون تھے؟ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ صرف ان آفیسرز کے خلاف کارروائی کریں, ہم یہ کہہ رہے ہیں آپ ان سب جو ان آفیسرز کو ہدایات دے رہے تھے, کیا انہوں نے آگے اپوزیشن میں نہیں آنا؟ کیا ان کے کارکنان نہیں ہیں؟ اب اگر پی ٹی آئی والے بھی وہی سیاست کریں, رگڑا تو عوام نے کھانا. آپ تو اپنے محلات میں جا کے بیٹھ گئے, آپ نے کیا کرنا ہے؟ عوام, آپ کو تو عوام کی کوئی فکر ہی نہیں ہے. تو دیکھتے رہیے آپ ہمارا چینل, ہم نے آپ کو ساری باتیں بتا دی ہیں, آگے دیکھیں کیا ہوتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کی حفاظت کرے. جو بھی فوج کے اوپر تنقید کرے سب کو سزا ملنی چاہیے, چاہے وہ مریم نواز شریف ہو, چاہے وہ مولانا فضل الرحمان ہو, چاہے وہ آصف علی زرداری ہو, چاہے وہ نواز شریف ہو, چاہے وہ عمران خان ہو, چاہے وہ شہباز گل ہو. اگر ان سب کو سزا نہیں ملتی تو یقیناً قوم کے اندر یہ تعصب جائے گا کہ اگر شہباز گل کے اوپر کارروائی کی جا رہی ہے تو یہ پی ٹی آئی کے اوپر کارروائی کی جائے گی. اب آگے دیکھنا ہوگا کہ کیا ہوتا ہے. لیکن اس وقت ملک کی صورتحال بہت گمبھیر ہو چکی ہے. ہر بندہ اپنا خیال خود رکھے اور ان سیاستدانوں کی فسطائیت اور ان کے فتنے سے دور رہیں. ایک بندے کو پھنسوا دیں گے. آپ نے اپنے خاندان, اپنے رشتہ داروں کی حفاظت خود کرنی ہے. ان سیاستدانوں سے کوئی امید نہ رکھیں. انہوں نے آنا ہے, چلے جانا, پھر سے آنا ہے, پھر سے چلے جانا. آپ نے ادھر ہی رہنا. یہ ملک آپ سے ہے. یہ ملک اس پاکستان کی فوج جو ہے بہادر فوج کی وجہ سے بچا ہو. اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہو, اپنی فوج کو سپورٹ کریں, چاہے جو کچھ ہو جائے, کبھی فوج کے خلاف بیان نہ دیں. یقیناً ناظرین ان سب کو سزا ہونی چاہیے. ہر پاکستان کا یہ سوال ہے.
ناظرین، لیفٹیننٹ جنرل آصف غفور صاحب کا بھی یہی بیان تھا. تو فوج کی قیادت سے لے کے فوج کی ہر اس آخری سپاہی تک سب کا ایک ہی بیانیہ ہوتا ہے، اور وہ بیانیہ ہے پاکستان کو آگے لے کے چلنا ہے، پاکستان کو پاکستان کے دشمنوں سے بچانا ہے. اور ہم اینڈ پہ نعرہ لگیں گے پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. 14 اگست آنے والی آپ سب کو ایک آزادی مبارک ہو. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ناصر ہو. اپنے ارد گرد جتنے بھی غربا ہیں سب کی مدد کیجیے. اللہ حافظ.